بسم الله الرحمن الرحيم. مخزن العلوم جو ہے یہ ہماری مرکزی اور ہماری علمی درسگاہ ہے اور یہ اتنا بڑی مقام ہے کہ جس کو آپ تصور بھی نہیں کر سکتے کہ جس کے بنانے میں چلانے میں بسانے میں حافظ الحدیث حضرت مولانا عبداللہ درخواستی رحمۃ اللہ علیہ جو ہمارے مربی بھی تھے والد بھی تھے معلم بھی تھے مشفق بھی تھے انہوں نے چلایا اور یہیں دیرا لگا کہ انہوں نے اتنا عرصہ حدیث مبارک کا درس دیا ہے.